قوت ہی قوت نبی میدان بدر اور خندق میں غزوائے احد کے لشکر میں یہ سارے صحابہ کہتے تھے جینے کا سہارا نبی نبی میں مر جاؤں تو نبی میرے کفن پہ لکھنا نبی میری قبر پہ لکھنا نبی میں شر میں بولوں نبی ہوں میری شفاعت نبی میزان عمل میں نبی جب پل سے گزروں نبی گمبار لگا دے نبی پھر جھوم کے بولوں نبی جنت پہ چلاؤں نبی میرا نبی ہے مصطفیٰ کی سب سے اونچی شان ہے میرا نبی میرا نبی میرا ایمان ہے میرا نبی میرا ایمان ہے میرا سنی میرا ایمان ہے واللہ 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 میرے صدیق عمر عثمانی پر ہے یاران نبی واللہ واللہ چار یاروں کا یہی نعرہ لگا میرا تو سب کچھ ہے بس میرا نبی واللہ واللہ میرا تو سب کچھ ہے بس میرا نبی واللہ واللہ ہر صحابی ہر صحابی کا یہی اعلان ہے میرا نبی میرا ایمان ہے مصطفیٰ کی آنکھ کا تارا علی جانو دل سے ہے ہمیں پیارا علی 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 اہل حق کی محفلوں میں آج بھی گونجتا ہے ہر طرف نارا علی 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 مرتضیٰ تو مصطفیٰ کی جان ہے میرا نبی میرا ایمان میرا ایمان مصطفیٰ کی سب سے اونچی شان ہے یا مصطفیٰ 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 آنکھ سے اشک وفا بہتے رہے ظالموں کے ظلم بھی سہتے رہے مصطفیٰ کے عشق میں حضرت بلال یا نبی یا مصطفیٰ کہتے رہے بلال حبشی یا نبی یا مصطفیٰ کہتے رہے اے بلالی عشق کا فرمان ہے میرا نبی میرا نبی ہے اللہ کا پیارا نبی کعبے کا کعبہ نبی میرا ایک ہنارا نبی میرا نہو پکارا نبی صدیق اکبر نے بولا فاروق اعظم کا نعرہ عثمان غنی حیدر مولا سب نے ہی پکارا نبی صحرا سے باسا نبی حسنین کے نالا نبی کربن کی زمین پر نبی اکبر کی صدا تھی نبی میرا نبی ہے عشق یوں اپنا لیا صدیق نے مصطفیٰ کو پالیا صدیق نے آج نائے نبی پر اس لیے سانپ سے ڈسوا لیا صدیق نے عاشق صادق کی یہ پہچان ہے میرا نبی سنو میرا ایمان ہے واللہ مصطفیٰ کی سب سے اونچی شان ہے اللہم صلی علی مصطفیٰ خواب آسان
کی باتیں چھوڑیے، چاند پر جانے کی باتیں چھوڑیے، چاند جن کے ایک اشارے پر چلے اس نبی سے اپنا رشتہ جوڑیے، محبت والا اس نبی سے اپنا رشتہ جوڑیے، محبت والا چاند بھی چاند بھی اس چاند پر قربان ہے میرا نبی، اسلامی کا تحفہ دیا مرشد نے، میرے مرشد نے پیر کامل، میرا مرشد میرا پیر کامل، میرا مرشد میرا مرشد پیر کامل، پیر کامل میرا مرشد میرا مرشد، مدنی چینل مدنی چینل مدنی چینل دیکھتے ہی دیکھتے گھر کا گھر سارا نمازی بن گیا، مرشد کے کرم سے گھر کا گھر سارا نمازی بن گیا، مرشد کے کرم سے آقا کی آقا کی آقا کی سنت کا یہ فیضان گئے، میرا رسول میرا ایمان ہے، مصطفیٰ کی سب سے اونچی شان ہے، اللہم صل علی مصطفیٰ، اللہم صل علی مصطفیٰ، ماں نے بچپن میں ہمیں سکھلا دیا آقا کی سنت کبھی نہ چھوڑنا، کوئی غم ہو کیسے ہی حالات ہو بارہویں اور گیارہویں نہ چھوڑنا، ان کے صدقے ان کے صدقے زندگی آسان ہے، میرا نبی میرا ایمان ہے، میرا نبی میرا ایمان ہے، وہ صداقت کا ہنر گفتار میں روشنی پیدا کرو کردار میں، روشنی پیدا کرو کردار میں، ہو چمک ایمان میں کاتب وحی جو چمکتی ہے زری تلوار میں، جو چمکتی ہے زری تلوار میں، مصطفی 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 کی یہی پہچان ہے میرا نبی، میرا نبی میرا ایمان ہے، میرا نبی میرا ایمان ہے، مصطفیٰ کی سب سے اونچی شان ہے میرا نبی میرا ایمان ہے، میرا نبی میرا ایمان ہے، مرتضیٰ تو مصطفیٰ کی جان ہے، پھر جھوم کے بولو علی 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 علی